बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम इमरान अहमद है और मैं आपका कंप्यूटर साइंस का टीचर हूँ। स्टूडेंट्स, हमने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर चैप्टर नंबर जो 4 है उसके लेक्चर्स को डिटेल के साथ देखा था। स्टूडेंट्स, बेसिकली जो लास्ट हमारा लेक्चर था उसके अंदर हमने प्रीवियस जो हमारे लेक्चर्स थे वो कंप्लीट कर लिए थे। आज स्टूडेंट्स हम चैप्टर नंबर 4 के अंदर हमारे कुछ जो शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं उसके बारे में रिवीजन करेंगे और देखेंगे कि अगर शॉर्ट क्वेश्चंस आपको एग्जाम के अंदर आते हैं तो आप उसका आंसर कैसे कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आइए फॉर्मली आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, जिस तरह हमारा ये चैप्टर है इसका नाम है एप्लीकेशंस एंड यूजेस ऑफ कंप्यूटर और ये चैप्टर नंबर 4 है। इसके लेक्चर्स जो फॉर्मली थे वो हम लास्ट लेक्चर के अंदर एंड कर चुके हैं। आज हम ये देखेंगे कि रिवीजन ऑफ शॉर्ट क्वेश्चंस। स्टूडेंट्स, यहाँ पे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि हम रिवीजन ऑफ शॉर्ट क्वेश्चंस क्यों कर रहे हैं। स्टूडेंट्स, नॉर्मली एग्जाम्स के अंदर शॉर्ट क्वेश्चंस या डेफिनेशंस जो है वो लाजमी आती हैं। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को ये आइडिया होना चाहिए कि आपने उन शॉर्ट क्वेश्चंस का या डेफिनेशंस का आंसर कैसे लिखना है। स्टूडेंट्स, एक तो चीज़ ये है कि आप तमाम टॉपिक्स को अच्छी तरह याद कर लें और जब भी एक क्वेश्चन आए आप उसका आंसर दे दें। लेकिन स्टूडेंट्स, आपको भी पता है कि क्योंकि टॉपिक्स बहुत ज़्यादा होते हैं और नॉर्मली ये पॉसिबल नहीं है कि आप तमाम टॉपिक्स को अच्छी तरह याद कर सकें। तो स्टूडेंट्स, बेसिकली आपको तरीका आना चाहिए, आइडिया होना चाहिए कि आपने आंसर लिखना कैसे है। और उसके साथ अगर आपकी ऐसे राइटिंग स्ट्रॉन्ग है तो आप ईजिली आंसर खुद से लिख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको ये चीज़ बताऊँगा कि अगर आपको कोई क्वेश्चन आता है आपके टॉपिक से रिलेटेड तो आपने उसका आंसर जो है वो किस वे के अंदर लिखना है। अगर आपको थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट उसका है क्वेश्चन का तो आप उसका आंसर इजीली लिख सकते हो अगर आपकी ऐसी राइटिंग स्ट्रॉन्ग है। तो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं कि कौन से क्वेश्चंस आज हमारे पास मौजूद हैं और उसके आंसर हम किस तरह लिख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, पहला क्वेश्चन जो है, व्हाट इज़ द यूज़ ऑफ कंप्यूटर्स इन बैंक्स। स्टूडेंट्स, ये भी आपने लेक्चर्स के अंदर हमने डिटेल से देखा था कि बैंक्स के अंदर कंप्यूटर्स को कैसे यूज़ किया जा सकता है। अब स्टूडेंट्स, अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर आता है तो आप लोग अंदाज़ा कर सकते हैं कि अगर आप लोग खुद बैंक गए हों तो आपने देखा होगा कि बैंक के अंदर कंप्यूटर्स हर जो एम्प्लॉई है उसके पास मौजूद होता है। इवन जो कैशियर है जिसको आप अपना चेक देते हैं कैश करवाने के लिए उसके पास भी कंप्यूटर मौजूद होता है। अब उस कंप्यूटर से वो क्या काम लेता है। स्टूडेंट्स, जब भी आप चेक उसको देते हैं कैशियर को, वो क्या करता है, कंप्यूटर के अंदर आपके चेक की इन्फॉर्मेशन ऐड करता है और आपकी जो इन्फॉर्मेशन, जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपके अकाउंट की, वो उसकी स्क्रीन के ऊपर शो हो जाती है और वहाँ से वो चेक कर सकते हैं कि आपके अकाउंट के अंदर उतना बैलेंस मौजूद है जितना आपने चेक कैश करवाना है। अदरवाइज वो आपको कह देगा कि आपके पास बैलेंस मौजूद नहीं है। तो स्टूडेंट्स, ये चीज़, इसका अगर आपको आइडिया है कि बैंक्स के अंदर आपने कंप्यूटर्स को यूज़ होते हुए देखा है तो आप इसका ईजिली आंसर लिख सकते हैं। वही आंसर यहाँ पे मेंशन है, computers are used to maintain the records of account holders, their transactions, loan information and payments। तो स्टूडेंट्स, ये तमाम इन्फॉर्मेशन जो है या बैंक का अगर आपको आइडिया है कि बैंक के अंदर किस तरह काम होता है तो आप इजीली इसका आंसर जो है वो लिख सकते हैं। आपको इस आंसर को रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन कौन सी याद रखनी पड़ेगी कि बैंक के अंदर रिकॉर्ड्स अकाउंट होल्डर का रखा जाता है, उनकी ट्रांजैक्शन की डिटेल रिकॉर्ड होती है और अगर कोई लोन किसी ने लिया हुआ अकाउंट होल्डर ने उसकी डिटेल जो है वो सेव होगी और उसके साथ साथ अगर कोई पेमेंट्स की जाती हैं तो उन पेमेंट्स की डिटेल जो है वो मौजूद होती है। तो स्टूडेंट्स, ये बात याद रखिएगा। उसके बाद स्टूडेंट्स, आप एटीएम मशीन्स को यूज़ करते हैं जिसके अंदर आप फॉर एग्जांपल अगर आपने किसी बैंक का जो है वो अकाउंट ओपन किया है तो आपको चेकबुक के साथ एक एटीएम कार्ड भी मिलता है, जस्ट लाइक आईडी कार्ड। उस कार्ड को आप क्या करते हैं कि जो भी बैंक की मशीन होती है उसको हम एटीएम मशीन, ऑटोमेटेड टेलर मशीन का नाम देते हैं। उसके अंदर आप जब कार्ड पुट करते हैं तो कोई स्पेसिफिक कोड आपको दिया जाता है, आप उस कोड को पुट करते हैं और फिर जो भी आपने अमाउंट निकलवानी है वो आप अमाउंट ईजिली निकलवा सकते हैं। स्टूडेंट्स, बेसिकली जो आपकी एटीएम मशीन्स है वो भी कंप्यूटर्स की ही एक टाइप है। तो स्टूडेंट्स, ये तमाम चीज़ें आपकी बैंक्स के अंदर यूज़ होती हैं। तो अगेन मैं दोबारा आपको ये कह रहा हूँ कि आपको इसको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आप ये जहन में रखें कि बैंक्स के अंदर कैसे काम होता है। अगर आपको ये आइडिया है कि बैंक के अंदर काम कैसे होता है तो आप इजीली लिख सकते हैं कि बैंक के अंदर कंप्यूटर्स को कैसे यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि आप लोग इसको यूज़ कर रहे हैं ऑलरेडी। सिर्फ आपको आइडिया होना चाहिए कि कैसे यूज़ कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, सेकंड जो क्वेश्चन है हमारे पास, दैट इज़ व्हाट इज़ द यूज़ ऑफ कंप्यूटर्स इन ऑफिसेज। अब स्टूडेंट, यहाँ पे ये देखते हैं कि ऑफिसेज के अंदर कंप्यूटर्स को कैसे इस्तेमाल किया जाता है। स्टूडेंट्स, हो सकता है आपके वालिदैन किसी ऑफिस में काम कर रहे हो तो आप उनसे पूछ सकते हैं कि ऑफिस के अंदर कंप्यूटर्स को कैसे यूज़ किया जाता है। तो कंप्यूटर्स आर यूज्ड इन ऑफिस टू मेंटेन ऑफिस रिकॉर्ड्स। स्टूडेंट्स, अगेन जिस तरह बैंक्स के अंदर हमने देखा था कि अकाउंट होल्डर्स की डिटेल जो है वो सेव रखी जाती थी, इसी तरह ऑफिस के अंदर ऑफिस का जो रिकॉर्ड होता है, जो जिस भी चीज़ का वो ऑफिस है उससे रिलेटेड जो भी रिकॉर्ड होगा वो कंप्यूटर्स के अंदर सेव रखा जाता है, बजाय इसके कि हम उसको मैनुअली रजिस्टर्स के अंदर सेव करें। Nowadays, concept of paperless environment is very common and it is only possible because of computers।
स्टूडेंट्स ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, पेपरलेस इन्वायरमेंट। ये कीवर्ड आप याद रखें तो आप इसकी डिटेल यहाँ पे जब भी आपको क्वेश्चन है कि व्हाट इज़ द यूज़ ऑफ कंप्यूटर्स इन ऑफिसेज, तो पेपरलेस इन्वायरमेंट का कीवर्ड अगर आपको याद है तो आप इजीली जो है वो डिटेल से लिख सकते हैं। स्टूडेंट्स पेपरलेस कीवर्ड इन्वायरमेंट का मतलब क्या है? इनफैक्ट होता ये है कि नॉर्मली पहले ऑफिस के अंदर ये होता था कि अगर कोई भी मैसेज किसी को पहुंचाना है या कोई भी किसी को अगर नोटिस देना है तो वो बाई हैंड दिया जाता था और किसी पेपर के ऊपर लिखा जाता था और टाइप किया जाता था और सेंड किया जाता था। अब स्टूडेंट होता ये था कि वो जब मैसेज पहुंचता था, अब तमाम मैसेजेस जो है, तमाम जो आपके जो भी सेंड किया जाता है किसी को भी अगर आप सेंड करते थे वो मैसेज, तो वो मैसेज पेपर के ऊपर टाइप किया जाता था। लेकिन विद द टाइम बिंग जब कंप्यूटर्स आए, उन्हें रिप्लेस किया इस इन्वायरमेंट को, तो अब ये होता था कि सिर्फ आप मैसेज सेंड करते हैं वाया कंप्यूटर्स के थ्रू आप मैसेज को सेंड कर देते हैं, आपको पेपर्स को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और स्टूडेंट्स आपको पता है कि पेपर्स जो है उनका सोर्स है वो कौन सा है? वो आपके ट्रीज़ है, आपके दरख्त हैं। और आप अगर आप दरख्तों को यूज़ करेंगे और पेपर्स को भी यूज़ करेंगे तो आप खुद सोच सकते हैं आपके इन्वायरमेंट के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ सकता है। स्टूडेंट्स इसलिए पेपरलेस इन्वायरमेंट जो है इट्स अ वेरी वेरी बिग बेनिफिट ऑफ कंप्यूटर्स। और आपके ऑफिस के अंदर पेपरलेस इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा प्रेफर किया जाता है कि पेपर्स की बजाय आप जो है वो कंप्यूटर्स के थ्रू ही मैसेजेस को सेंड और रिसीव कर सकें। तो स्टूडेंट्स उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो है व्हाट इज़ अ मैसेज हैंडलिंग सिस्टम। इसको हम MHS सिस्टम भी कहते हैं, मीन मैसेज हैंडलिंग सिस्टम। इट enables टू सेंड मैसेजेस और डॉक्यूमेंट्स फ्रॉम वन लोकेशन टू अदर थ्रू फैक्सिमल या फैक्स, ईमेल्स और वॉइस मेल्स। स्टूडेंट्स मैसेजेस को एक जगह से दूसरी जगह सेंड करने के डिफरेंट हमारे पास तरीके मौजूद हैं कंप्यूटर्स के थ्रू। स्टूडेंट्स पहले कंप्यूटर से पहले मैं आप थोड़ी सी आपको बात बताऊं कि कंप्यूटर से पहले क्या होता था कि आपने अगर मैसेजेस किसी को सेंड करना था, स्टूडेंट्स होता ये था कि आप लेटर भेजते थे और वो लेटर हो सकता है कि 1-2 या हफ्ता या 10 दिन या मे बी 15 डेज या 1 वीक या 1 मंथ जो है वो लग सकता था आपका मैसेज जो है वो रेसिपिएंट तक पहुंचने के लिए। लेकिन स्टूडेंट्स अब कंप्यूटर्स की वजह से हमारे पास फैक्स मशीन मौजूद है, इलेक्ट्रॉनिक मेल की फैसिलिटी मौजूद है कि इलेक्ट्रॉनिक मेल की फैसिलिटी मौजूद है। उसके बाद आप वॉइस मेलिंग कर सकते हैं बाय यूजिंग इंटरनेट कनेक्शन। अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन मौजूद है तो आप इलेक्ट्रॉनिक मेल के थ्रू और वॉइस मेल के थ्रू अपने मैसेज को एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन तक विद इन मिनट्स या विद इन सेकेंड्स आप सेंड कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं, चाहे आपका रेसिपिएंट या रिसीवर जो है वो दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हो। तो स्टूडेंट्स ये इसका बहुत बड़ा एक बेनिफिट है कि आपके मैसेज हैंडलिंग सिस्टम जो है वो इजीली मैसेज जो आपके हैंडल हो सकते हैं बाय यूजिंग कंप्यूटर्स। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे याद रखने वाली चीज़ क्या है कि आप ये देखें क्वेश्चन में मैसेज हैंडलिंग सिस्टम कि मैसेजेस को सेंड करने के लिए कोई सिस्टम आपको चाहिए। अब मैसेजेस को सेंड करने के लिए स्टूडेंट्स आप लोगों के पास मोबाइल फ़ोन्स होंगे, आप मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर फेसबुक भी यूज़ करते हैं, आप उसके ट्विटर भी यूज़ करते हैं, आप व्हाट्सएप भी यूज़ करते हैं, आप व्हाट्सएप के थ्रू मैसेजेस को सेंड और रिसीव करते हैं। स्टूडेंट्स बेसिकली यहाँ पे आप वो आंसर लिख सकते हैं। अब यहाँ पे फैक्स, ईमेल और वॉइस मेल का लिखा है, आप यहाँ पे व्हाट्सएप का भी मेंशन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स इजीली आप जो आंसर इसका लिख सकते हैं अगर आपको थोड़ा सा आइडिया और आपको बेसिक कॉन्सेप्ट है कि मैसेज हैंडलिंग सिस्टम होता क्या है। तो स्टूडेंट्स इस तरह क्वेश्चन से ही आप आंसर जो है वो इजीली ड्राइव कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अब आगे चलते हैं और ये देखते हैं कि हमारे पास और कौन कौन से क्वेश्चंस मौजूद है और उनके हम आंसर्स कैसे लिख सकते हैं। तो आगे चलते हैं। तो स्टूडेंट्स हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज व्हाट इज डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम, इसको DMS का नाम भी देते हैं। स्टूडेंट्स अब क्वेश्चन से पहले तो अंडरस्टैंड करें कि ये क्वेश्चन कह क्या रहा है। डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम, डॉक्यूमेंट्स आपके ऑफिस के अंदर होते हैं। इट मीन्स कि ऑफिस के अंदर डॉक्यूमेंट्स को मैनेज करने का सिस्टम जो होगा वो आपका डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम कहलाएगा। DMS includes word processors and spreadsheets are used to create or edit documents like letters, reports, proposals, newsletters, brochures and tables that are used for keeping records of expenses, profits and losses. अब स्टूडेंट्स डॉक्यूमेंट्स को मैनेज करने के लिए ऑफिस के अंदर डिफरेंट जो सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं और वो सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर्स के थ्रू ही यूज़ हो सकते हैं। अब वो सॉफ्टवेयर कौन से हैं हमारे पास? माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है, उसका वर्ड प्रोसेसर है। स्टूडेंट्स वर्ड प्रोसेसर के बारे में, और जो नेक्स्ट वन है स्प्रेडशीट, इसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का जो एक्सेल सॉफ्टवेयर है हमारा, इसकी डिटेल नेक्स्ट चैप्टर्स के अंदर मैं आपको बहुत डिटेल के साथ बताऊंगा। तो यहाँ पे सिर्फ आप ये ज़हन में रखें कि वर्ड प्रोसेसर और स्प्रेडशीट जो सॉफ्टवेयर आपके डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम के लिए यूज़ होते हैं, मीन डॉक्यूमेंट्स को मैनेज करने के लिए यूज़ होते हैं। इसके अंदर आप डॉक्यूमेंट्स को क्रिएट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, इसमें आप लेटर क्रिएट कर सकते हैं, आप रिपोर्ट्स बना सकते हैं, आप प्रपोजल्स बना सकते हैं, न्यूज़ लेटर्स लिख सकते हैं, आप ब्रोशर्स क्रिएट कर सकते हैं, आप टेबल्स क्रिएट कर सकते हैं,
اور اگر آپ اسپریڈ شیٹ سافٹ ویئر کی بات کریں تو اس کے اندر آپ ریکارڈ رکھ سکتے ہیں اپنا، اور ایکسپینسز کا ریکارڈ، آپ کے ایکسپینڈیچر جو ہے اس کا ریکارڈ رکھ سکتے ہیں، آپ اپنے پروفٹ کو چیک کر سکتے ہیں، اپنے لاسز کو چیک کر سکتے ہیں، اینڈ ایکسیٹرا ایکسیٹرا. تو اسٹوڈنٹس اگین اس کے بھی آپ کویشچن کو اگر دیکھیں غور سے تو واٹ از ڈاکومنٹ مینجمنٹ سسٹم، مین ڈی ایم ایس، ڈاکومنٹ مینجمنٹ سسٹم، کہ ڈاکومنٹس کو مینیج کرنے کا سسٹم کیا ہے. تو بیسیکلی آپ کے کمپیوٹرس کے تھرو آپ ڈاکومنٹس کو بھی ایزیلی مینیج کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو 2 کی ورڈ صرف یاد رکھنے ہیں، ایک ورڈ پروسیسر اور اسپریڈ شیٹ سافٹ ویئرس، کہ یہ 2 سافٹ ویئرس ہیں. ان 2 سافٹ ویئرس کو یوز کرتے ہوئے آپ جو ہے وہ ڈاکومنٹس کو ایزیلی مینیج کر سکتے ہیں. تو فرینڈس اس طرح آپ ایزیلی جو اس کویشچن کا آنسر جو ہے وہ یاد رکھ سکتے ہیں. نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس فرینڈس، واٹ از الیکٹرانک کامرس، اور اس کو ان شارٹ ہم ای کامرس کا نام بھی دیتے ہیں. اٹ کنسسٹ آف بائنگ اینڈ سیلنگ آف پروڈکٹس اینڈ سروسز اوور الیکٹرانک سسٹم سچ ایز انٹرنیٹ اینڈ ادر کمپیوٹر نیٹورکس. فرینڈس الیکٹرانک کامرس پاسبل ہے کہ آپ لوگ کیونکہ موبائل فونز یوز کرتے ہیں، آپ کے گھروں میں کمپیوٹرس بھی ہو سکتے ہیں، تو آپ آن لائن جو بائنگ اینڈ پرچیزنگ کرتے ہیں، کوئی چیز آپ نے سیل کرنی ہو، کوئی چیز آپ نے خریدنی ہو، تو آپ الیکٹرانکلی جو سیل اور پرچیز کرتے ہیں اس کو ہم ای کامرس کا نام دیتے ہیں. تو فرینڈس یہ وہ چیز ہے جو آپ اس کو یوز کرتے ہیں، تو آپ ایزیلی اس کا آنسر جو خود سے لکھ سکتے ہیں. تو یہاں پہ مینشن ہے فارملی بھی کہ اٹ کنسسٹ آف بائنگ اینڈ سیلنگ آف پروڈکٹس. اب اسٹوڈنٹس اس کو الیکٹرانک سسٹمس کے تھرو آپ بائنگ اینڈ سیلنگ کرتے ہیں. اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ کا کنیکشن موجود ہے تب آپ ای کامرس کو یوز کر سکتے ہیں، ادروائز آپ اس کو یوز نہیں کر سکیں گے. تو آپ کو پتہ ہے کہ انٹرنیٹ کے تھرو آپ جو ہے وہ دوسرے کمپیوٹرس کے یا دوسرے نیٹ ورک کے ساتھ ایزیلی جو ہے وہ کنیکٹ ہو سکتے ہیں، اور پھر آپ کے جو میسج ہے وہ سینڈ بھی ہو سکتے ہیں اور پھر ایزیلی ریسیو بھی ہو سکتے ہیں. تو فرینڈس اس کے بعد ہمارے پاس جو نیکسٹ کویشچن ہے دیٹ از واٹ از الیکٹرانک میل، جس کو ہم ای میل کا نام بھی دیتے ہیں. فرینڈس اس وقت اگر دیکھا جائے تو آپ کے جو کمپیوٹرس اور انٹرنیٹ کا سب سے جو بڑا ایڈوانٹیج ہے وہ الیکٹرانک میل کا ہی ہے. پہلے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ آپ نے اگر میسج بھیجنا ہے، اگر دوسرے شہر میں یا دوسری کنٹری میں میسج بھیجنا ہے تو دوسرے شہر میں میسج جانے میں بھی آپ کو 1 ویک یا مور دین 1 ویک جو ٹائم لگتا تھا. اور اگر آپ نے دوسرے کنٹری میں میسج بھیجنا ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا جو منتھ لگ سکتا تھا. لیکن اسٹوڈنٹس الیکٹرانک میل کی وجہ سے آپ کا اگر آپ نے جس کو میسج بھیجنا ہے، آپ کا جو فرینڈ ہے یا ریسیپینٹ ہے یا ریسیور ہے دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود ہے، تو ود ان منٹس یا ود ان سیکنڈز جو ہے آپ میسج اس کو سینڈ کر سکتے ہیں اور اس کو وہ میسج ریسیو بھی ہو جائے گا. اٹ از اے میتھڈ آف کمپوزنگ، سینڈنگ اینڈ ریسیونگ میسیجز اوور الیکٹرانک کمیونیکیشن سسٹمس. آپ کے جو انٹرنیٹ ہے، اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ کا کنیکشن موجود ہے تو آپ اس کے تھرو الیکٹرانک میل کو یوز کر سکتے ہیں. ای میل کی فیسلٹی دینے کے لیے ڈفرینٹ ہمارے پاس کمپنیز موجود ہیں. میں آپ کے ساتھ کچھ کمپنیز کے نام شیئر کر دیتا ہوں. اس میں آپ کے پاس جو گوگل موجود ہے، اس کی جی میل آپ یوز کر سکتے ہیں. مائکروسافٹ موجود ہے، اس کے آپ ای میل فیسلٹی کو یوز کر سکتے ہیں. اور بھی ہمارے پاس جو یاہو موجود ہے آپ کے پاس، اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. تو یہ ڈفرینٹ کمپنیز ہے، اس کے اندر آپ اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ کریٹ کرتے ہیں. اکاؤنٹ کریٹ کرنے کے بعد آپ جو ہے وہ ای میل کو ایزیلی یوز کر سکتے ہیں، اور موسٹلی کیسز میں آپ فری آف کاسٹ اس کو یوز کرتے ہیں اور آپ ایزیلی میسیج کو سینڈ اور ریسیو کر سکتے ہیں. ایس ایم ٹی پی از یوزڈ فار اٹ. اسٹوڈنٹس اس کے لیے ایک پروٹوکول یوز ہوتا ہے دیٹ از کالڈ سمپل میل ٹرانسفر پروٹوکول. ایس ایم ٹی پی اسٹینڈس فار سمپل میل ٹرانسفر پروٹوکول. پہلے میں تھوڑا سا آپ کو آئیڈیا دے دوں کہ پروٹوکول کیا ہوتا ہے. اگر آپ نے اس کی ڈیٹیل دیکھنی ہے تو آپ چیپٹر نمبر 2 کی طرف جائیں، وہاں پہ ڈیٹیل سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پروٹوکول بیسیکلی ہے کیا چیز. یہاں پہ تھوڑا سا آپ کو ریفریش کرتا ہوں مائنڈ کو کہ پروٹوکول ہے کیا. سرس پروٹوکول بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ رولز اینڈ ریگولیشنس. سرس آپ کو یہ پتہ ہے کہ جب 2 ڈیوائسز نے آپس میں کنیکٹ ہو کے آپس میں ڈیٹا شیئر کرنا ہے یا ڈیٹا سینڈ اور ریسیو کرنا ہے تو کچھ رولز اینڈ ریگولیشنس کو ڈیفائن کیا جاتا ہے، جن کو دونوں ڈیوائسز، آپ کے سینڈر اور ریسیور، دونوں اس پہ ایگری کرتے ہیں اور پھر وہ ڈیٹا جو وہ سینڈ اور ریسیو ہو سکتا ہے. تو اس کو ہم پروٹوکول کا نام دیتے ہیں کہ وہ جو رولز اینڈ ریگولیشن ڈیفائن کریں گے. اب اسی لیے ہم جو ای میل کے لیے رولز اینڈ ریگولیشن ڈیفائن کرتے ہیں اس کو ہم ایس ایم ٹی پی کا نام دیتے ہیں. دیٹ از کالڈ سمپل میل ٹرانسفر پروٹوکول. کہ آپ کی میلز کو سینڈر سے ریسیور تک سینڈ کرنا اور ریسیور سے سینڈر تک جو سینڈ کرنا، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہم کس طرح کرتے ہیں، وہ سمپل میل ٹرانسفر پروٹوکول کے تھرو کرتے ہیں. سر اس کے بعد ای میل کے بعد ہم جو نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس دیٹ از واٹ آر روبوٹس. روبوٹ از این آٹومیٹک پروگرامیبل مشین that moves and performs mechanical tasks. So بیسیکلی روبوٹس جو ہے وہ ایک مشین ہے لیکن وہ ہیومنس کو دیکھتے ہوئے بنائی گئی ہے. جس طرح آپ ہیومنس نظر آتے ہیں اسی طرح جو روبوٹس نظر آتے ہیں. آپ نے موویز میں دیکھا ہوگا، آپ نے جیوگرافک چینلز کے اندر دیکھا ہوگا، اور میں بھی آپ نے کہیں اور بھی آپ دیکھا ہوگا کہ روبوٹس آپ کے کس طرح کے موجود ہوتے ہیں. اس میں ان کے آرمس بھی ہوتے ہیں، ان کے ہینڈس بھی ہوتے ہیں، ان کی لیگس بھی ہوتی ہیں، اور جسٹ لائک وہ ہیومنس کی طرح ہی نظر آتے ہیں. لیکن جو میجر ڈفرینس ہے کہ وہ مشینز ہیں
اس کو آپ نے اور مشینس کو آپ نے جو انسٹرکٹ کرنا ہے اس نے صرف وہی ٹاسک پرفارم کرنا ہے، اس کے علاوہ وہ کوئی اور ٹاسک پرفارم نہیں کریں گے۔ اس طرح روبوٹس کو آپ جو ان کے اندر جو آپ نے انفارمیشن پٹ کر دی، انسٹرکشن ان کو دے دی، انہوں نے صرف اسی انسٹرکشن کے اوپر چلنا ہے، اس کے علاوہ وہ خود سے ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ دیٹس وائی وی کین سے دیز آر ناٹ این انٹیلیجنٹ ڈیوائس، کیونکہ یہ سچویشن کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال نہیں سکتے، اپنے آپ کو چینج نہیں کر سکتے، جو انسٹرکشن ان کو دے دی گئی ہیں انہی انسٹرکشن کو انہوں نے فالو کرنا ہے۔ تو روبوٹس آپ کے جو آٹومیٹک پروگرامیبل مشینس ہیں کہ آپ اس کو پروگرامیبل کرتے ہیں کہ اس کا ری پروگرام بھی کر سکتے ہیں، آپ کے جو سافٹ ویئر ڈیولپرز ہیں وہ یہ کام کرتے ہیں۔ تو روبوٹس بھی آپ کی کمپیوٹرس کی ہی ایک ٹائپ ہے۔ کمپیوٹرس کے اندر ہمارے پاس آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا ایک ایریا ہے، اس کے اندر ہم روبوٹکس کو جو فالو کرتے ہیں۔ تو سر اس کے بعد روبوٹس کے اندر ایک اور چیز ہم دیکھتے ہیں، روبوٹس کین ورک ان انوائرمنٹ دیٹ از ڈینجرس فار ہیومنس۔ سنس یہ روبوٹس کا سب سے بڑا بینیفٹ ہے ہمارے پاس کہ روبوٹس جو ہے وہ ڈینجرس انوائرمنٹ، جو ہیومنس کے لیے ڈینجرس انوائرمنٹ ہے وہاں پہ روبوٹس ایزیلی کام کر سکتے ہیں۔ لائک ایٹامک انرجی کے جو آپ کے پلانٹس ہوتے ہیں وہاں پہ، کیونکہ ہیومنس کے لیے وہ ہو سکتا ہے پرابلم کرے، تو آپ وہاں پہ روبوٹ سے کام لے سکتے ہیں۔ اور ایسے پلانٹس جہاں پہ ٹیمپریچر بہت زیادہ ہوتا ہے وہاں بھی آپ روبوٹ سے کام لے سکتے ہیں، ہیومنس کیونکہ وہاں پہ ایزیلی کام نہیں کر سکتے۔ تو فرینڈس اب دیکھتے ہیں کچھ اور کویسچنس کہ ان کویسچنس کے اندر کیا ہے اور ان کے آنسرس ہم کس طرح جو ہے وہ رائٹ کر سکتے ہیں۔ سو لیٹس سی۔ تو فرینڈس نیکسٹ جو ہمارا کویسچن ہے دیٹ از واٹ از دا یوز آف کمپیوٹرس ان میڈیکل فیلڈ۔ فرینڈس اب اس کویسچن کے اندر بھی آپ کو آنسر اسی کے اندر مل جائے گا۔ اس میں میڈیکل فیلڈ کے اندر کمپیوٹرس کے بارے میں پوچھا گیا ہے۔ فرینڈس آپ لوگ اگر ہاسپٹل گئے ہو کسی مریض کی عیادت کے لیے دیکھنے کے لیے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ بھی کمپیوٹرس آپ کو نظر آتے ہیں۔ ایون آپ ریسیپشن پہ جاتے ہیں وہاں بھی کمپیوٹرس موجود ہیں۔ اگر آپ آئی سی یو کے اندر جاتے ہیں کسی مریض کو دیکھنے کے لیے وہاں بھی کمپیوٹرس موجود ہے۔ ایون آپ کسی روم کے اندر کسی مریض کو چیک کرنے کے لیے جاتے ہیں وہاں بھی کمپیوٹرس جو موجود ہیں، لیکن بیسیکلی وہ اسپیشل پرپز کمپیوٹرز ہوتے ہیں، وہ اسپیسیفکلی وہی کام کرتے ہیں جو ان سے کہا گیا ہے۔ So computers are used to monitor patients, keep patient records and for diagnosis the disease. اب بیسکلی اسٹوڈنٹس میڈیکل فیلڈ کے اندر کمپیوٹرس کو کیسے یوز کیا جاتا ہے؟ سب سے پہلی چیز مانیٹر پیشنٹس، کہ پیشنٹس کو مانیٹر کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے۔ اگر آپ آئی سی یو کے اندر کسی بھی پیشنٹ کو دیکھنے جاتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ بہت زیادہ مشینس جو وہ اٹیچ ہوتی ہیں۔ کچھ مشینس اس کی ہارٹ بیٹ کو چیک کر رہی ہیں، کچھ مشینس اس کی پلس ریٹ کو چیک کر رہی ہیں، کچھ مشینس اس کے جو وہ باقی جو باڈی کے پارٹس ہیں ان کے بارے میں انفارمیشن دے رہی ہیں۔ سو بیسیکلی وہ تمام مشینس آپ کی کمپیوٹرس کی ہی ٹائپ ہیں۔ اس کے بعد جو کمپیوٹر ہے وہ کیپنگ پیشنٹ ریکارڈس، کہ کمپیوٹرس کے تھرو جو میڈیکل کے اندر جو مریض ہے، جو آپ کا مریض موجود ہے، پیشنٹ موجود ہے، اس کے ریکارڈس کو رکھنے، انفارمیشن کو سیو رکھنے کے لیے بھی آپ کمپیوٹرس کو یوز کرتے ہیں ہاسپٹلس کے اندر۔ سو بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ آپ کے ہاسپٹلس کے اندر ایک ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم یوز ہوتا ہے، جس کی میں ایگزامپل کے طور پہ بتاتا ہوں کہ مائکروسافٹ کمپنی کا جو ایکسیس ہے، اس کے علاوہ اوریکل ہے، ایس کیو ایل ہے، دیز آر ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹمس۔ اس کے اندر آپ جو وہ پیشنٹس کی انفارمیشن کو سیو کر سکتے ہیں، ڈیٹیل کے ساتھ ایزیلی سیو کر سکتے ہیں۔ سر ایگزامپل اس کی میں ایک ریئل ٹائم دیتا ہوں کہ آپ اگر کسی بھی ہاسپٹل میں جاتے ہیں، ہاسپٹل میں جا کے آپ ریسیپشن کے اوپر اگر کسی بھی پیشنٹ کے بارے میں انفارمیشن لینا چاہتے ہیں، آپ اس کا نام بتائیں گے اور اس کا میں بھی موبائل نمبر اور باقی انفارمیشن دیں گے، تو سرس وہ کمپیوٹر کے اندر انٹری کریں گے اور ان کو اس پیشنٹ کی پوری ڈیٹیل جو ہے وہ ان کی اسکرین پہ سامنے آ جائے گی اور وہ آپ کو بتا دیں گے کہ وہ کس روم کے اندر موجود ہے، ان کو کیا پرابلم ہے، اینڈ ایکسیٹرا ایکسیٹرا۔ تو سرس وہ جو ریکارڈس ہے پیشنٹ کا وہ ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کے اندر سیو کیا جاتا ہے، اور جو ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم ایم ایس ایکسیس بھی ہو سکتا ہے، اوریکل بھی ہو سکتا ہے اور ایس کیو ایل بھی ہو سکتا ہے۔ اور سر اس کے ساتھ ساتھ ڈائگنوز کرنا ڈیزیز کو، وہ میڈیکل فیلڈ کے اندر کمپیوٹرس کی ایک اور ایڈوانٹیج ہے کہ ڈائگنوز کر سکتے ہیں آپ۔ ہمارے پاس کچھ ایسے باڈی اسکینرس موجود ہوتے ہیں جس کے تھرو ڈائگنوز کیا جاتا ہے کہ باڈی کے اندر کیا پرابلم ہے، کوئی بون فریکچر تو نہیں ہے، اینڈ ایکسیٹرا ایکسیٹرا۔ اس کے لیے سب سے جو ویل نون ایگزامپل ہے الٹرا ساؤنڈ کی ایگزامپل، اس کے تھرو آپ باڈی کے اندر چیک کر سکتے ہیں کہ باڈی کے اندر کیا ہو رہا ہے، اینڈ ایکسیٹرا ایکسیٹرا۔ فرینڈس اس کے بعد ہمارے پاس جو کویشچن ہے دیٹ از واٹ از سی بی ٹی، کمپیوٹر بیسڈ ٹریننگ۔ کہ سی بی ٹی ہے کیا چیز، کمپیوٹر بیسڈ ٹریننگ ہے کیا چیز؟ سرس اگین اس کے بھی کویشچن کو اگر آپ آئیڈینٹیفائی کریں، کمپیوٹر بیسڈ ٹریننگ، کہ ایسی ٹریننگ جو کمپیوٹرس کے تھرو لی جائے گی۔ سرس ایک تو ٹریننگ یہ ہوتی ہے کہ آپ کو مینولی دی جائے، کوئی انسٹرکٹر آتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کی کلاس لے گا اور آپ کو مینولی بتائے گا کہ کیسے آپ نے کام کرنا ہے۔ دوسری چیز یہ کہ کمپیوٹرس کے تھرو آپ کو ٹریننگ دی جائے گی۔ کمپیوٹرس کے تھرو ٹریننگ کے لیے ہمارے پاس ٹیوٹوریلس موجود ہیں، ہمارے پاس ملٹی میڈیا اینیمیشنس موجود ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے پاس کوئی انٹریکٹیو جو ہے اپلیکیشنز موجود ہو سکتی ہیں، کچھ ہمارے پاس ایکسرسائزز جو وہ دی جا سکتی ہیں
اور اس کے تھرو ہم ایزیلی جو ہے وہ ٹریننگ لے سکتے ہیں. جسٹ آئیڈیا یہ رکھنا ہے کہ کمپیوٹرس کے تھرو جو ٹریننگ جو ہے اس کو ہم CBT کا نام دیتے ہیں. اس کی جو ڈیفینیشن ہے دیٹ از این انٹریکٹیو لرننگ ایکسپیرئنس بٹوین دا لرنر اینڈ کمپیوٹر in which the computer provides the majority of the stimulus. The learner must respond and the computer analyzes the response and provides feedback to the learner. So it's not basically اس کے اندر ہوتا ہی ہے کہ اگر آپ ٹریڈیشنل جو وے ہے ٹریننگ کا اس کی طرف بھی جائیں کہ انسٹرکٹر جب ٹریننگ لے لیتا ہے تو ایٹ دی اینڈ وہ ایک پرفارما تمام جو ٹریننگ ہے ان کو دیتا ہے کہ اس کو فل کر کے مجھے واپس کریں. اس پرفارما کی بیس کے اوپر انسٹرکٹر جو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے کہ ٹرینیز جو ہے انہوں نے کتنا لرن کیا ہے, آیا کچھ لرن کیا بھی ہے یا کچھ نہیں لرن کیا. اسی طرح اسٹوڈنٹس آپ کمپیوٹرس کے تھرو جب ٹریننگ لیتے ہیں, ٹریننگ لینے کے بعد کمپیوٹرس بھی ایٹ دی اینڈ آپ کو ایک پرفارما جو ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے. آپ نے اس کو پرفارما کو فل کر کے سبمٹ کرنا ہوتا ہے کمپیوٹر کے اندر ہی, اور کمپیوٹر پہ اس کو انالائز کرتا ہے اور رسپانس کرتا ہے اور آپ کو فیڈ بیک دیتا ہے کہ لرنر نے اس سے کچھ سیکھا بھی ہے یا نہیں سیکھا. تو اسٹوڈنٹس بیسیکلی کمپیوٹر بیسڈ ٹریننگ جو آپ کی یہی ہے کہ کمپیوٹرس کے تھرو آپ کسی بھی چیز کی ٹریننگ جو ہے وہ لے سکیں. اس کے بعد جو ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے دیٹ از واٹ از دا یوز آف کمپیوٹرس ان ویدر فورکاسٹنگ. another important applications of computers کہ ویدر فورکاسٹنگ, کہ ویدر پریڈکشن. فورکاسٹنگ بیسیکلی پریڈکشن ہوتی ہے کہ آپ کا نیکسٹ آنے والے دنوں کے اندر یا آنے والے ٹائم کے اندر ویدر کیسا ہوگا. دس از کالڈ ویدر فورکاسٹنگ یا ویدر پریڈکشن. تو اسٹوڈنٹس اس کے لیے ہائی اسپیڈ کمپیوٹرس آر یوزڈ ان کیلکولیٹنگ ویدر کنڈیشنز آن دا بیسس آف فیکٹرس لائک ایئر, ہیومیڈیٹی اینڈ ٹیمپریچر. اسٹوڈنٹس بیسیکلی ہائی اسپیڈ جو کمپیوٹرس ہیں وہ یہ کام کرتے ہیں اور کچھ فیکٹرس کی بیسس پہ وہ یہ چیک کرتے ہیں کہ آیا آنے والے دنوں کے اندر ویدر کیسا ہوگا. وہ فیکٹرس کون سے ہیں؟ سب سے پہلا جو فیکٹر ہے وہ دیٹ از ایئر, کہ ہوا کا دباؤ کتنا ہے اس وقت. اس کے بعد ہیومیڈیٹی, کہ ہوا میں نمی کا تناسب کتنا زیادہ ہے, کم ہے یا زیادہ ہے. اور اس کے بعد ٹیمپریچر, کہ آپ کے جو اس وقت ٹیمپریچر کیا جو ہے وہ ویدر کے اندر وہ کیا ہے ٹیمپریچر. اگر ٹیمپریچر بہت زیادہ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ویدر جو ہے وہ ڈرائی رہے گا, لیکن ٹیمپریچر اگر کم ہے تو پاسبل ہے کہ رین ہو سکتی ہے. تو فرینڈس یہ جو فیکٹرز ہیں ان کی بیس کے اوپر جو ہے آپ کے کمپیوٹر ڈیسائیڈ کرتے ہیں. When data is given to the computer, it generates a forecast of how the weather will change. تو فرینڈس بیسیکلی یہ جو ڈیٹیل ہے یہ جب کمپیوٹرس کو کے اندر پٹ کی جاتی ہے تو کمپیوٹرز جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں اور آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ آپ کا ویدر کیسا رہے گا آنے والے دنوں کے اندر یا آنے والے ٹائم کے اندر. آیا رینی ہوگا, آیا اس ڈرائی ہوگا, یا کوئی اور جو ہے وہ پاسبلٹی ہے کہ آپ کا ویدر کس طرح کا ہوگا. تو اسٹوڈنٹس بیسیکلی کمپیوٹرس کے تھرو یہ پاسبل ہے کہ ویدر کو پریڈکٹ کیا جاتا ہے. بٹ اسٹوڈنٹ یہاں پہ ایک بات یاد رکھیے گا کہ یہ ویدر پریڈکشن 100% ایکوریٹ نہیں ہو سکتی. یہ نیئر ٹو ایکوریسی ہوتی ہے, 100% ایکوریٹ نہیں کہہ سکتے کیونکہ غیب کا علم آپ کو پتہ ہے صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. تو صرف یہ پریڈکشن ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے, یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ایسا ہی ہوگا. تو یہ بات یاد رکھیے گا. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کویشچن کے اندر اگر آپ ویدر فورکاسٹنگ کا کانسیپٹ ذہن میں رکھیں کہ ویدر فورکاسٹنگ کیا ہوتی ہے, اس کے بعد آپ یہ 3 کی ورڈس کہ ویدر فورکاسٹنگ کی بیس ایئر, ہیومیڈیٹی اینڈ ٹیمپریچر ہے, اس کی بیس کے اوپر کمپیوٹرز جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ویدر کیسے ہوگا, اس کو فورکاسٹ کرتے ہیں یا اس کو پریڈکٹ کرتے ہیں. تو یہ آپ کو 2 یا 3 کانسیپٹ ذہن میں رکھنے ہیں تو آپ ایزیلی جو ہے وہ اس کا آنسر جو ہے وہ مینشن کر سکتے ہیں اور لکھ سکتے ہیں. تو اگین یہ بات یاد رکھیے گا کہ 100% ایکوریسی اس میں پاسبل نہیں ہے, یہ صرف پریڈکشن ہے کہ ہو سکتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ لازمی ہوگا. تو یہ بات اس پہ یاد رکھیے گا. سر اس کے بعد ہمارے پاس جو لاسٹ پہ کویشچن ہے وہ ہے واٹ آر دا کریکٹرسٹکس آف کمپیوٹر, کہ کمپیوٹر کی خصوصیات کیا ہیں, کریکٹرسٹکس کیا ہے. یہاں پہ صرف 4 کریکٹرسٹکس ہیں, اسپیڈ, کنسسٹنسی, پریسیجن اینڈ ریلائبلٹی. اسٹوڈنٹس ان کے نام آپ کو یاد رکھنے ہوں گے. نام یاد رکھنے کے اسٹوڈنٹس آپ کو ایک میں ورڈ بتاتا ہوں, اس ورڈ کو اگر آپ ذہن میں بٹھا لیں تو آپ اس کے نام یاد رکھ سکتے ہیں. پھر ان کی جو ڈیٹیل ہے وہ میں آپ کو ون بائی ون بتا دوں گا. اسٹوڈنٹس ایک ورڈ آپ اگر یوز کرتے ہیں دیٹ از کالڈ CRISP. اسٹوڈنٹس ورڈ از کرسپ, CRISP. اسٹوڈنٹس اس میں اگر آپ C اسٹینڈس فار کنسسٹنسی, R اسٹینڈس فار ریلائبلٹی, I کو آپ یوز نہ کریں, S اسٹینڈس فار اسپیڈ اینڈ P اسٹینڈس فار پریسیجن. اب اسٹوڈنٹس آپ کو کرسپ جو ورڈ ہے وہ آپ ایزیلی یاد رکھ سکتے ہیں. آپ چپس وغیرہ کھاتے ہوں گے, ٹھیک ہے, کرسپی چپس ہوتی ہے تو آپ یہ ورڈ ایزیلی یاد رکھ سکتے ہیں. اس سے آپ کو آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ آپ کے کریکٹرسٹکس آف کمپیوٹرس کون کون سی ہے. اس میں صرف آپ نے پہلے 2 لیٹر اور لاسٹ 2 لیٹرس یہ یوز کرنے, آئی جو ہے اس کو آپ اسکپ کر دیں. C اسٹینڈس فار
consistency. R stands for reliability, S stands for speed and P stands for precision. तो इस तरह आप चारों जो कीवर्ड्स के थ्रू आप चारों जो करेक्टरिस्टिक्स है कंप्यूटर्स की वो इजीली याद रख सकते हैं उनके नाम. अगर आप नाम लिख सकते हैं तो उसके बाद आप उसकी डिटेल भी इजीली लिख सकते हैं. जैसे स्पीड ऑफ कंप्यूटर, कि कंप्यूटर्स की स्पीड नॉर्मली जो है वो ह्यूमन के काम करने की स्पीड से ज़्यादा फास्ट होती है. अगर कोई कैलकुलेशंस दी जाए ह्यूमंस को तो हो सकता है वो उसमें 10 या 15 मिनट लगाएं, लेकिन कंप्यूटर्स उसी कैलकुलेशन को जो विद इन सेकंड या विद इन नैनो सेकंड के अंदर कंप्लीट कर सकते हैं. तो स्टूडेंट्स जो कंप्यूटर्स हैं उनकी स्पीड हमेशा फास्ट होती है. उसके बाद कंसिस्टेंसी, कि आपके कंप्यूटर्स जो वो कंसिस्टेंट होते हैं, उनको जो काम दिए जाते हैं वो उस काम को करने के दौरान ना तो वो टायर्डनेस फील करते हैं ना बोरिंग फील करते हैं, वो उस काम को लगातार करते रहते हैं. जैसे कि ह्यूमंस हैं उनको अगर एक काम बार बार करना पड़े तो वो टायर्डनेस फील करेंगे या बोर होना शुरू हो जाएंगे, लेकिन आपके कंप्यूटर्स ये काम नहीं करते. तो कंप्यूटर्स के अंदर कंसिस्टेंसी के जो फैक्टर है वो इन्वॉल्व होता है. देन नंबर 3 को प्रिसीजन, कि आपके कंप्यूटर्स जो प्रिसाइज होते हैं, जो काम उनसे कहा जाता है वो उसी काम को प्रिसाइजली परफॉर्म करते हैं. ह्यूमंस की तरह नहीं होता कि कभी दफ़ा ह्यूमंस ये करते हैं कि उनको बार बार एक ही काम दिया जाए तो वो कुछ टाइम के बाद उस काम को जो गलत करना शुरू कर देते हैं. तो प्रिसीजन बेसिकली एक्यूरेसी के साथ बहुत ज़्यादा रिलेट करती है कि प्रिसाइजली और एक्यूरेटली एक स्पेसिफिक काम को परफॉर्म किया जाए. सर उसके बाद रिलायबिलिटी. इनफैक्ट स्टूडेंट रिलायबिलिटी के अंदर आपकी स्पीड, कंसिस्टेंसी और प्रिसीजन ये तीनों ही फॉल करते हैं. कि कंप्यूटर्स रिलायबल इसीलिए कहलाते हैं कि उनकी वो स्पीड फास्ट होती है, वो कंसिस्टेंट होते हैं और उनके अंदर प्रिसाइजली काम करने की जो ताकत होती है. दैट्स व्हाई वी कैन से कंप्यूटर्स आर रिलायबल डिवाइस. तो स्टूडेंट्स बेसिकली जो आज का हमारा लेक्चर था उसके अंदर हमने ये देखा कि जो हमने प्रीवियस जितने लेक्चर्स लिए थे उसके अंदर जो डिटेल हमने पढ़ी थी उसमें जो बेसिक कुछ डेफिनेशंस थी या कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस थे उसके बारे में आज हमने डिटेल देखी. आज 10 से 11 क्वेश्चंस हमने जो डिटेल से देखे. इसके अलावा और भी क्वेश्चंस आपकी बुक में से जो निकल सकते हैं और मौजूद है आपकी बुक के अंदर. कुछ का मैंने यहाँ पे आपको डिलीवर किया है. सिर्फ इस लेक्चर को देने का मकसद असल में ये था कि आप लोगों को ये आइडिया हो कि बेसिकली अगर आपके पास क्वेश्चन आता है तो आपने उसका आंसर कैसे लिखना है. स्टूडेंट्स आंसर याद करना कोई बड़ी बात नहीं, आप याद कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि बहुत ज़्यादा जब टॉपिक्स हो, अगर आपने पूरी बुक के टॉपिक्स को याद करना है तो इट्स इम्पॉसिबल कि आप पूरी बुक के टॉपिक्स को आप अच्छी तरह याद कर सको. तो उसका हल यही होता है कि क्वेश्चंस को आप अच्छी तरह अगर समझ सकते हैं तो आप बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपको है और आपकी एसे राइटिंग स्ट्रॉन्ग है तो आप इजीली उसका आंसर भी लिख सकते हो. तो आज मैंने बेसिकली आपको ये चीज़ बताने की कोशिश की है कि अगर आपके पास क्वेश्चन आता है तो आप क्वेश्चंस में से ही आंसर को डिराइव करने की कोशिश करें और उसको रियल टाइम के साथ. मतलब आप लोग बैंक की मैंने बात की, आप लोग बैंक से जाते होंगे, वहाँ पे देखें कंप्यूटर्स कैसे यूज़ हो रहे हैं, वही चीज़ आप यहाँ पे आंसर के अंदर लिखते हैं. तो इसी तरह आप रियल टाइम के साथ अपने क्वेश्चंस को मैप करें तो आपको आंसर ईजिली जो है वो मिल जाएंगे, आपको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. तो स्टूडेंट्स होपफुली आज का लेक्चर आपको अच्छी तरह समझ आया होगा. इंशाल्लाह अगली दफ़ा नए लेक्चर के साथ दोबारा मुलाकात होगी. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.